बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर उस्मान तारिक फ्री मेंढों के फॉर्म से बात कर रहा हूँ। आज की जो वीडियो है वो है कि बच्चे की पैदाइश के बाद माँ को किस तरह की ग़िज़ा लेनी चाहिए और माँ के दूध की अहमियत से मुतल्लिक कुछ बात करेंगे। हमल के 9 माह के दौरान जो माँ ग़िज़ाएँ लेती रही है और उससे उसको और उसके बच्चे को तवानाई जो है वो मिलती रही है। लेकिन बच्चे की पैदाइश के बाद भी आपको ग़िज़ा ऐसी ही लेनी चाहिए जैसे जो कि हमल के दौरान भी आप लेते रहें, जो कि मुतवाज़न ग़िज़ा हो और मुफीद हो और जो आपके जिस्म को भी जो है वो दे, एनर्जी दे, तवानाई दे और आपके बच्चे को भी। बच्चे की पैदाइश के बाद अपनी ग़िज़ाई ज़रूरियात समझें ताकि आप और आपका बच्चा जो है वो सेहतमंद रह सके। अब बच्चे की पैदाइश के बाद माँ को जो है वो 1800 से 2200 रोज़ाना की कैलोरीज जो होती हैं वो दरकार होती है और दूध पिलाने वाली जो माँ को जो है वो 500 अज़ाफ़ी जो है वो कैलोरीज दरकार होती हैं। अब माँ की ग़िज़ा से पहले हम ज़रा ब्रेस्ट फीडिंग के बारे में पर मुख्तसर से एक रोशनी डालते हैं जो कि बहुत ही ज़रूरी है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में भी इसकी काफ़ी अहमियत जो है वो बयान फरमाई है कि हर माँ को अपने बच्चे को पहले 6 माह तक जो है वो दूध पिलाना चाहिए और वैसे भी हर माँ को अपने बच्चे को दूध पिलाना चाहिए। पहले 6 माह तक बच्चे को किसी किस्म की अज़ाफ़ी जो ग़िज़ाई ज़रूरत नहीं होती, ना किसी और पानी की या किसी और ग़िज़ा की, किसी और दूध की कोई ज़रूरत नहीं होती। वो पहले 6 माह की उम्र तक जो है एक्सक्लूसिवली ब्रेस्ट फीडिंग पे ही रहना चाहिए। माँ के दूध की कंपोजिशन जो होती है वो एक नौज़ायदा बच्चे के लिए बेहतरीन होती है जो उसको ज़रूरत होती है और माँ के दूध से तकरीबन किसी बच्चे को किसी किस्म की एलर्जी नहीं होती। माँ के दूध में कम से कम 100 ऐसे ग़िज़ाई अज्जा होते हैं जो कि डब्बे वाले दूध में नहीं होते। उसके अलावा कि माँ का दूध पीने वाले बच्चे जो होते हैं उनके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की इन्फेक्शन से वो बचे रहते हैं। बहुत सारे उनको मसाइल नहीं आते, जैसे कि उनका डाइजेस्टिव सिस्टम के मसले नहीं होते, उनको डायरिया नहीं लगता, उसके अलावा एलर्जी मुख्तलिफ़ किस्म की वो नहीं होती। और माँ के दूध का पीने वाले बच्चे माँ से कुछ ऐसी एंटीबॉडीज़ हासिल करते हैं जो कि उनको आगे बहुत सारे इन्फेक्शन से और वायरस से जो है वो उनको बचाते हैं। माँ का दूध पीने वाले बच्चों के जबड़े भी अच्छी तरह बनते हैं। बाद की ज़िंदगी में इन बच्चों में मोटापे के इम्कानात भी कम होते हैं और इससे बच्चे और माँ के दरमियान एक रिश्ता भी डेवलप हो जाता है। ब्रेस्ट फीडिंग जो है वो इकोनॉमिकल है, इजीली अवेलेबल है और जो दूध होता है वो ऑप्टिमम टेम्परेचर पे हर टाइम पे अवेलेबल होता है। बच्चे को दूध पिलाने से हमल के दौरान जो माँ ने वेट गेन किया होता है उसको कम करने में भी मदद मिलती है और बच्चे को दूध पिलाने से जो यूट्रस है उसको सुकर कर वापस अपने असली साइज़ में आने में भी मदद मिलती है। दूध पिलाने के दौरान भी कोई ग़िज़ाई ज़रूरियात हैं, जुज़ियात हैं जो कि ग़िज़ाई जो जुज़ियात हैं वो ज़्यादा दरकार होती हैं, जिनमें प्रोटीन की जो मिकदार है वो बढ़ा देनी चाहिए। पीने वाली चीज़ें जिसमें मुख्तलिफ़ शक्ल में या फ्रूट्स हैं, दूध है, यखनी है, ताज़ा जूसेस वगैरह वो ज़्यादा लेने चाहिए। बहुत सारे केमिकल्स हैं और अद्वियात हैं वो माँ को जो ड्यूरिंग लैक्टेशन जो है दूध पिलाने के दौरान जो है वो एहतियात से इस्तेमाल करने चाहिए। जो भी अगर करना पड़े तो वो एक अपने जो फिजिशियन से, डॉक्टर से मशवरे के मुताबिक ही इस्तेमाल करें। जैसे कि अगर एक माँ दूध पिलाने के दौरानिए में बहुत ज़्यादा चाय या कॉफ़ी का इस्तेमाल करती है तो उसके बच्चे में कुछ चिड़चिड़ापन पैदा हो सकता है। अगर माँ के बारे में की ग़िज़ा के बारे में भी कुछ बात करते हैं कि एक अहम बात यह है कि हमल के दौरान कुछ सप्लीमेंट जैसे कि अफलाक की गोलियाँ या जो कैल्शियम की गोलियाँ इस्तेमाल कर रहे थे, कुछ अक्सर ये होता है कि उनको बाद में भी उसको जारी रखना होता है। वो भी डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक वो जारी रखें। डिलीवरी के बाद ना सिर्फ ऐसे सप्लीमेंट को जारी रखना है होता है और इसके साथ हेल्दी ग़िज़ा लेना बहुत ज़रूरी होता है। अलग किस्म की मुतवाज़न ग़िज़ा जो है वो माँ को क़ुव्वत फ़राहम करती है। माँ के दूध में ना सिर्फ इजाफ़ा करती है बल्कि इसकी ग़िज़ाई जो क्वालिटी है वो भी बढ़ाती है। ऐसी ग़िज़ा जो है वो माँ के मूड को भी खुशगवार बनाती है और इससे जो है वो पोस्टपार्टम जो डिप्रेशन है वो भी नहीं होता, उससे भी ये महफूज रखती है। अब डिलीवरी के बाद अमूमी जो मुतवाज़न ग़िज़ा के जुज़ियात का ज़िक्र करने से पहले एक बहुत ही मुफीद ग़िज़ा का ज़िक्र करूँ जो कि जिसका इस्तेमाल जो सदियों पुराना चला आ रहा है, जिसको आम ज़ुबान में पंजीरी भी कहा जाता है। आजकल के जो बनस्पति घी है और जो प्रोसेस्ड कुकिंग ऑयल है कि इनकी इस दौर में इसको गैर मरूफ हो गया हुआ है, बना दिया गया हुआ है। इसके ख़वास जो हैं वो बताकर इसको दोबारा इस्तेमाल करना चाहिए। इसमें जो शामिल ग़िज़ाएँ हैं वो एंटी इन्फ्लेमेटरी होती हैं, एंटी जो है ऑक्सीडेंट्स हैं, इसमें हेल्दी फैट्स हैं, एसेंशियल फैटी एसिड्स जो मौजूद होते हैं।
یہ امیونٹی میں بھی جو ہے وہ انکریز کرتے ہیں، اس میں جو کمی آئی ہوتی ہے اس کو بھی زیادہ بڑھاتے ہیں، بحال کرتے ہیں، دودھ کی مقدار میں بھی اضافہ ہوتا ہے اور بچہ دانی کو واپس نارمل سائز میں آنے میں بھی اس کی مدد دیتی ہے۔ اب پنجیری بنانے کے مختلف طریقے ہیں، اس میں جو عام طور پر جو چیزیں استعمال ہوتی ہیں اس کا وہ آپ کو بتا دوں کہ اس میں جو استعمال کیا جاتا تھا اس میں دیسی گھی ہے، آٹا ہے، بنے ہوئے جو کالے چنے ہیں، مکس ڈرائی فروٹس جو ان کو مکس کر کے جو ہے وہ پیس لیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں السی کے بیج ہے، چاروں مغز، حلوہ کدو کے بیج، تل، پستہ، بادام، کاجو اور کوکونٹ وغیرہ، اور اس کے علاوہ گوند، خشخاش وغیرہ یہ چیزیں جو ہے وہ استعمال کی جاتی تھی۔ لہٰذا پنجیری کو رواج دینا چاہیے اور اس کو استعمال کرنے کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ جیسا کہ پہلے بھی ذکر کیا، یہ ہیلدی فیٹس بھی ہیں، اس کے اندر اسینشیل فیٹی ایسڈس بھی ہیں، اس کے اندر جو ہے وہ کیا کہتے ہیں منرلز اور وٹامنس وغیرہ ملتے ہیں، اور جو اینٹی انفلیمیٹری اور اینٹی آکسیڈنٹ جو ہے وہ ان کا رول ہے۔ پنجیری کے علاوہ جو مفید غذائیں ہیں ان میں مندرجہ ذیل جو مائکرو نیوٹرینٹس جو میں آپ کو بتاتا ہوں وہ ہے، اس میں سب سے پہلے ہے پروٹین ہے، کہ پروٹین جو ہے وہ گروتھ کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ اب چونکہ بچہ چھوٹا ہے، اس نے بڑھنا ہے، اس کی بڑھوتری ہونی ہے، تو جتنی اچھی جو پروٹین ہے وہ ماں لے گی تو اس سے پھر جو بچہ جو ہے اچھا گرو کرے گا، اس کی ہر طرح سے اس کی جو بڑھوتری ہوگی، نشو و نما ہوگی وہ اچھی ہوگی۔ پروٹین کے اندر جو ہے وہ ایک ٹونک بتا دوں کہ آپ ایسا کریں کہ کوئی دیسی انڈا لے لیں ایک، اس کو اچھی طرح سے پھینٹ کر گلاس میں ڈال دیں، اس اوپر ابلتا ہوا دودھ ڈالیں تو اور کچھ دیر کے لیے اس کو ہلاتے رہیں، تو اس سے یہ ہوگا کہ جو انڈا ہے وہ ایک قسم کا ہاف بوائلڈ ہو جائے گا، کوک ہو جائے گا، آپ کو لگے گا، اور اس کے اندر ایک شہد کا ڈال کر وہ استعمال کریں۔ یہ بھی ایک جو پروٹین کا سورس بھی ہے، منرلز، وٹامنز اور ہیلدی فیٹس جو ہے وہ اس کے اندر سے آپ کو ملیں گے۔ اس کے علاوہ مچھلی ہے، ایک سورس ہے پروٹین کا، مچھلی استعمال کریں، لیکن یہ اسٹیمڈ ہو یا شوربے والی ہو، فرائی فش کو استعمال نہ کریں۔ گوشت کو سبزی میں ملا کر پکا سکتے ہیں، وہ استعمال کریں۔ اس کے علاوہ ہیلدی فیٹس ہیں، جو کوکنگ آئل ہیں، پروسیس کوکنگ آئل، بنسپتی گھی، ان سے اوائڈ کریں۔ آپ جو ہیلدی فیٹس کے سورسز ہیں اس میں جو لے سکتے ہیں، اس کے اندر ایکسٹرا ورجن اولیو آئل ہے، یہ استعمال کر سکتے ہیں، ایکسٹرا ورجن کوکونٹ آئل ہے، یہ استعمال کر سکتے ہیں۔ ان ہیلدی فیٹ یعنی بنسپتی گھی ہے، پروسیس کوکنگ آئل ہے، اور یہ ان چیزوں سے جو ہے وہ آپ اوائڈ کریں۔ اس کے علاوہ جتنی بھی بیکری کی اشیاء ہیں وہ سب بنسپتی گھی سے اور کوکنگ آئل وغیرہ سے مل کے بنی ہوتی ہیں، فائن فلور شامل ہوتا ہے، ان سب سے آپ اوائڈ کریں۔ کاربوہائیڈریٹس ہے، نشاستہ والی غذائیں جو ہے اس میں فائن فلور یعنی میدا کی چیزیں اور چینی وغیرہ شامل ہوتی ہے، یہ والی تمام غذائیں جو ہیں وہ استعمال ان سے گریز کریں، اوائڈ کریں۔ تازہ پھل ہیں، سبزیاں ہیں، وہ اپنے حساب سے حسب منشا جتنا دل کرے وہ استعمال کریں، ان سے فریش وٹامنز اور ہیلدی فائبر جو ہے وہ حاصل ہوتے ہیں۔ نئے دن کے لیے پری بایوٹکس اور پرو بایوٹکس جو ہیں وہ بھی ملتے ہیں، جو کہ ایک صحت مند گٹ کے لیے اور امیونٹی میں بہت زیادہ مددگار ہوتے ہیں۔ ان مائکرو نیوٹرینٹس کے علاوہ جو غذائیں بطور سپلیمنٹس یا اینٹی آکسیڈنٹ، اینٹی انفلیمیٹری کے طور پر درکار ہوتی ہیں، ان میں جو شامل ہیں اس میں ہلدی ہے، ہلدی کا آپ استعمال کریں۔ اس میں ہلدی کو نیم گرم دودھ میں مکس کر لیا جاتا ہے اور اس میں ایک چمچ آپ شہد کا ملا کر بھی وہ استعمال کر سکتے ہیں، یہ بھی اینٹی انفلیمیٹری، اینٹی آکسیڈنٹس وغیرہ یہ سب ان کے ذریعہ ہیں۔ اس کے علاوہ اوٹس ہے یعنی کہ جئی کا دلیا، یہ استعمال کریں، جو کا دلیا ہے، تل ہے، زیرہ ہے، اجوائن ہے، ادرک ہے، گمز، میتھی کے بیج، گارلک، مورنگا، یہ چیزیں جو ہیں ان غذاؤں کو مختلف طریقوں سے استعمال کیا جاتا ہے، ان میں سے کوئی نہ کوئی ضرور بدل بدل کر آپ استعمال کریں، کیونکہ انہی چیزوں سے مائکرو نیوٹرینٹس جو ہے اور مائکرو نیوٹرینٹس ہیں، منرلز ہیں، وٹامنز ہیں، یہ سب ملتی ہیں، کہ جتنی اچھی آپ کی خوراک ہوگی اتنی جو ہے آپ کے جو مدر ملک ہے اس کے اندر غذائی جو اس کے جزویات ہیں، کمپوننٹس ہیں، ان میں اضافہ ہوگا اور اتنا ہی اچھا بچے کے اندر جو ہے وہ نشو و نما بہتر ہوگی، اور بچے کو اینٹی باڈیز ملیں گی جو آئندہ لائف میں بہت ساری بیماریوں سے وہ اس کو امیون ہو جاتا ہے۔ مختلف بار جو ہے چھوٹے بچوں میں اکثر جنہوں نے ماں کا دودھ کم استعمال پیا ہوتا ہے، ان کے اندر جو ہے وہ ڈائریا کا ایک چلتا رہتا ہے سلسلہ، کچھ عرصہ ٹھیک رہے پھر خراب ہو گئے، اور یہ تھرو آؤٹ لائف جو ہوتا ہے وہ ان کی جو نظام ہے وہ مسئلہ رہتا ہے۔ اس کے علاوہ مختلف قسم کی جلدی بیماریاں ہیں، جلد کی بیماریاں، اسکن ڈیزیزز ہیں، جن سے پروٹیکشن ملتی ہے اگر جس نے ایکسکلوسیولی مدر ملک کا جو ہے وہ پیا ہو، تو اس لیے جو ہے کہ آپ ماں کی غذا جتنی اچھی ہوگی اتنا ہی بچے کے اوپر اس کا اثر پڑے گا۔
ان شورٹ یہی کہ بچے کی پیدائش کے بعد اچھی کوالٹی کی متوازن غذا ہو، بیلنس ڈائٹ ہو، انہیلدی ڈائٹس جتنی بھی پروسیس فوڈز ہیں بناسپتی گھی سے، کوکنگ آئل وغیرہ سے استعمال کی بنی ہوئی ہوں، ان سے اوائڈ کریں، مفید غذا لیں، نیچرل فارم میں لیں، نیچرل غذا لیں، اس سے جو ہوگا کہ اس سے ایک صحت مند نسل جو ہے وہ وجود میں آئے گی۔ تو یہ ایک اہمیت اور پریگنسی کے بعد جو ہے کہ غذاؤں کے بارے میں بتایا۔ اینڈ میں یہ کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔